بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں اسلامک انفارمیٹری۔ برطانیہ میں ایک چرچ فروخت ہو رہا تھا، قیمت 980,000 روپے برٹش پاؤنڈ لگی تھی۔ مسلمانوں بالخصوص ترکوں نے رقم جمع کر کے اسے خرید لیا، اب اسے مسجد میں تبدیل کیا جا رہا ہے۔ اپنی ملکیت میں لینے کے بعد اہل اسلام پہلی بار صدائے توحید و رسالت بلند کر رہے ہیں، الحمدللہ۔ آئیے سنتے ہیں۔ الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن